अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, दुनिया की सबसे खूबसूरत औरत ऐश्वर्या राय के बारे में 10 दिलचस्प हक़ाइक़। दोस्तों, खूबसूरती का जब कभी भी दुनिया में जिक्र किया जाए तो ये बात ऐश्वर्या राय का जिक्र किए बगैर अधूरी रह जाएगी। ऐश्वर्या राय वो अदाकारा हैं जिन्होंने पिछली 3 दहाइयों से पूरी दुनिया में अपनी अदाकारी और अपने दिलकश हुस्न की धाक बिठा रखी है, जिसकी वजह से आज वो 2024 में भी पूरी दुनिया में जानी और पहचानी जाती हैं। ऐश्वर्या न सिर्फ एक कामयाब अदाकारा है बल्कि वो एक ब्यूटी क्वीन है जो कि मिस वर्ल्ड और मिस इंडिया के टाइटल भी जीत चुकी हैं। आप देख रहे हैं सियासत टीवी और मैं हूं एम कमल। मेरे इंस्टा अकाउंट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम दुनिया की सबसे खूबसूरत औरत ब्यूटी क्वीन ऐश्वर्या राय की जिंदगी और उनके कैरियर के बारे में कुछ जबरदस्त हक़ाइक़ बयान करने जा रहे हैं। अगर आपको सियासत टीवी चैनल की ये वीडियोस पसंद आ रही हैं तो अभी सब्सक्राइब के बटन को लाजमी दबा लें और साथ घंटी का आइकन भी क्लिक करें ताकि हमारी हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। नाज़रीन, ऐश्वर्या राय नामी इस अदाकारा का पूरा नाम ऐश्वर्या राय बच्चन है और ये 1 नवंबर 1973 को भारतीय रियासत कर्नाटका के एक शहर बेंगलोर में पैदा हुई थी। उनके वालिद का नाम कृष्ण राज था जो कि एक मैरीन बायोलॉजिस्ट थे और जानवरों को पढ़ते थे, उन पर रिसर्च करते थे, जबकि उनकी वालदा का नाम वरंदा है जो कि एक घरेलू खातून थी। उनका एक बड़ा भाई आदित्य राय भी है जो कि एक इंजीनियर है और आज फिल्में भी बनाता है। ऐश्वर्या ने अपनी तालीम आर्य विद्या मंदिर हाई स्कूल से शुरू की थी, जिसके बाद वो जय हिंद कॉलेज और फिर डी जीरो पर कॉलेज में भी दाखिला ले चुकी हैं। फिल्मों की दुनिया में मशहूर होने के बाद ऐश्वर्या राय और अदाकार सलमान खान काफी अरसा एक दूसरे के साथ रहे और उनके इश्क की दास्तान अब भी दुनिया भर के अखबारात की जीनत बनती रहती है। उनका ताल्लुक साल 1999 से 2002 तक कायम रहा, जब ऐश्वर्या राय ने सलमान खान का दिल तोड़ा और पूरी दुनिया के सामने ये बताया कि सलमान खान कैसे उन्हें मारता पीटता और गालियां देता है और उन्हें इमोशनली ब्लैकमेल भी करता था। सलमान खान को छोड़कर वो कुछ अर्सा नौजवान अदाकार विवेक ओबराय के साथ भी नजर आईं और उनके उस ताल्लुक की वजह से न सिर्फ सलमान खान की विवेक से बहुत ज्यादा लड़ाइयाँ हुई बल्कि सलमान खान ने सचमुच बता दिया कि वो कितना पावरफुल है और उसने विवेक ओबराय का कैरियर तबाह कर डाला। ऐश्वर्या राय और अभिषेक बच्चन की पहली बार मुलाकात उस वक्त हुई जब ये दोनों फिल्म 2.5 अक्षर प्रेम के और फिर कुछ ना कहो फिल्म में एक साथ काम करने लगे, मगर फिल्म धूम 2 की शूटिंग के दौरान ये दोनों एक दूसरे के काफी करीब आ गए और 20 अप्रैल 2007 को दोनों ने शादी भी कर ली। अब बात कर लेते हैं ऐश्वर्या की आज तक की सबसे कामयाब तरीन फिल्मों की। उन्होंने साल 1997 में फिल्मों में काम करना शुरू किया था और आज उनकी कामयाब तरीन फिल्मों में ताल, धूम 2, ए दिले मुश्किल, गुजारिश, सरकार, सीरीज जोधा अकबर, अमराव चांद, देवदास, मोहब्बतें और जोश शामिल हैं। नाज़रीन, आपको ऐश्वर्या राय की कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद आई? कमेंट सेक्शन में लिखकर हमसे शेयर जरूर करें। इन तमाम फिल्मों में इतनी ज्यादा कामयाबी की वजह से ऐश्वर्या को बहुत सारे अवार्ड्स भी मिल चुके हैं, जिनमें 3 दफा बिग स्टार एंटरटेनमेंट अवार्ड शामिल है, 4 दफा बॉलीवुड मूवी अवार्ड, 2 दफा उनका सबसे बड़ा फिल्म फेयर अवार्ड और 7 दफा इंटरनेशनल इंडियन फिल्म अकेडमी अवार्ड शामिल है। इसके अलावा उन्हें 2009 में भारत का सबसे बड़ा सिविल अवार्ड पद्मश्री और 2012 में फ्रांस का सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड शामिल है। ऐश्वर्या ने अपने बचपन से ही क्लासिकल कथक डांस की ट्रेनिंग ली थी। उनकी टीचर आज भी बताती हैं कि ऐश्वर्या वैसे तो सब कुछ आराम से सीख लेती थी, मगर अगर कभी कोई डांस स्टेप उनसे नहीं हो पाता था तो ये वहीं पर बैठकर कमजोर लड़कियों की तरह रोने लग जाती थी। ऐश्वर्या राय अपने स्कूल की हेड गर्ल भी थी और वो बचपन से ही पढ़ाई में काफी अच्छी थी। 10वीं क्लास के आखिरी पेपर में सब ने उम्मीद लगाई थी कि वो जरूर अपने स्कूल में पहली पोजीशन हासिल करेंगी, मगर उनकी पोजीशन बहुत ही बुरी है, जिसकी वजह से ये काफी अरसे तक दुनिया के सामने ही नहीं आ सकी। उसके बाद 12वीं जमात में उन्होंने दोबारा मेहनत की और अब की बार 95% मार्क्स हासिल करके दिखाए। ऐश्वर्या ने अपनी जिंदगी का पहला कमर्शियल एड तब किया जब वो 9वीं जमात में पढ़ती थी और ये एक पेंसिल का इश्तिहार था। ऐश्वर्या राय की खूबसूरती को देखकर उनके एक टीचर ने उनको मॉडलिंग की दुनिया में उतारा, क्योंकि उनकी ये टीचर खुद भी एक फैशन मैगजीन के लिए फोटोग्राफर की नौकरी किया करती थी। ऐश्वर्या ने उन्हीं के कहने पर एक फैशन फोटो शूट भी कराया और उसके बाद उनको हर तरह की मॉडलिंग की ऑफर्स आने लगी।
انہی دنوں انہوں نے میڈیکل کالج میں بھی پڑھنا شروع کر دیا تھا، مگر انہوں نے اتنا خون پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، جو کہ ہر ڈاکٹر کو دیکھنا پڑتا ہے، اور اس لیے انہوں نے ماڈلنگ اور ایکٹنگ کو ہی ترجیح دی، جبکہ اپنا میڈیکل کا پروفیشن پیچھے چھوڑ دیا۔ ناظرین، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ایشوریہ رائے کو صرف اپنی خوبصورتی کی وجہ سے اتنی کامیابی ملی ہے تو آپ غلط ہیں۔ ایشوریہ کا کہنا ہے کہ ان کو بچپن سے ہی بڑوں میں بیٹھ کر باتیں کرنا پسند تھا، کیونکہ وہ ایک چھوٹی سی عمر سے ہی میچور انسان تھی اور بڑوں کی باتوں سے زیادہ ریلیٹ کر پاتی تھی۔ وہ 5 زبانیں بول سکتی ہیں، جن میں انگلش، ہندی، تامل، مراٹھی اور تیلگو شامل ہیں۔ سال 1991 میں ایشوریہ نے اپنی زندگی کا پہلا سپر ماڈلنگ پیٹنٹ بھی جیتا تھا، جس کی وجہ سے وہ ووگ امریکہ میگزین میں بھی نظر آئیں، جو کہ ایک فیشن میگزین ہے۔ اس کے بعد سال 1993 میں ان کو فیس آف دا ایئر کا خطاب بھی مل گیا تھا، اور اس وقت ان کو مس انڈیا کا ٹائٹل لڑنے میں آفر بھی کی گئی تھی، مگر انہوں نے اس سال پہلے سال تو کم از کم منع کر دیا تھا۔ شروع میں ایشوریہ اداکاری کی طرف نہیں جا رہی تھی، مگر جب ان کو گھر بیٹھے ہی ہر طرف سے ایکٹنگ اور ماڈلنگ کی آفریں آنے لگی تو انہوں نے ایسا کرنے کا فیصلہ کیا۔ ان دنوں عامر خان کی فلم راجہ ہندوستانی بھی بن رہی تھی، اور فلم بنانے والے چاہتے تھے کہ کرشمہ کپور کی جگہ ایشوریہ رائے کو ہی کاسٹ کیا جائے، مگر ایشوریہ نے انکار کر دیا، کیونکہ ان دنوں ایک بڑی فلم کے لیے خود کو تیار نہیں سمجھتی تھی۔ سال 1994 میں جب ایشوریہ نے مس انڈیا کے کانٹیسٹ میں حصہ لیا تو اسی دن سب لوگوں کو لگ رہا تھا کہ مس انڈیا کا خطاب یہ جیت جائیں گی، مگر حیرت انگیز طور پر سشمیتا سین یہ ایوارڈ جیت پائیں اور ایشوریہ رائے یہ خطاب جیت نہ سکیں۔ اس کے بعد ایشوریہ نے بھارت کو مس ورلڈ کے سٹیج پر پریزنٹ کیا اور یہاں وہ کامیاب رہیں، اور سال 1994 میں وہ مس ورلڈ کا خطاب جیت گئی، جس کے ساتھ ہی انہیں دنیا کی سب سے خوبصورت عورت بھی قرار دیا گیا، اور اس دن سے لے کر آج تک ساری دنیا ہی انہیں دنیا کی سب سے خوبصورت عورت کے طور پر جانتی ہے۔ آپ کو یہ بات جان کر بہت ہی حیرت ہوگی، جب ایشوریہ نے مس ورلڈ کا ٹائٹل جیتا تو اس وقت بھی وہ کالج میں پڑھ رہی تھی، اور اس کے بعد انہوں نے پڑھائی کو خیر آباد کہہ دیا اور پوری طرح سے ایکٹنگ اور ماڈلنگ کی دنیا میں قدم رکھ دیا۔ ایشوریہ آج بھی دنیا کو بتاتی ہیں کہ وہ اپنے کیریئر کے شروع میں کافی شرمیلی اور کیمرہ کانشیس لڑکی تھی، اور ان کو کیمرے کے آگے آنے سے کافی ڈر لگتا تھا، کیونکہ ان کو اس وقت کیمرے کے آگے خود کو اچھا دکھانا نہیں آتا تھا۔ ایشوریہ نے جب پہلی بار عامر خان کے ساتھ کوکا کولا کا ایڈ کیا تو اس کو بنانے میں ان کو 20 بار ری ٹیک کرنا پڑا تھا۔ ان کی پہلی فلم ایک تامل فلم ایروور تھی، جس میں وہ پرکاش راج تپو اور موہن لال کے ساتھ نظر آئی تھی۔ ان کی پہلی ہندی فلم اور پیار ہو گیا تھی، جس میں وہ بوبی دیول کے ساتھ ہیروئن آئی تھی، اور یہ فلم بہت بڑی فلاپ ثابت ہوئی تھی۔ فلم ہم دل دے چکے صنم ایشوریہ کی زندگی کی پہلی کامیاب فلم تھی، جس میں وہ سلمان خان اور اجے دیوگن کے ساتھ نظر آئی تھی، اور اس فلم نے اس نوجوان بیوٹی کوئین کو بھارت کی سب سے ٹاپ کلاس ایکٹریس بنا دیا، اور اب وہ بالی ووڈ میں ایک بڑا نام بنا چکی تھی۔ ایشوریہ ایک بہت بڑی گلیمر کوئین ہونے کے باوجود بھی ایک بہت ہی مذہبی اور اسپرچول قسم کی عورت ہے، اور وہ آج بھی کہتی ہے کہ دنیا سمجھتی ہے کہ ان کی زندگی بالکل ان کی خوبصورتی کی طرح ہی پرفیکٹ ہوگی، مگر حقیقت میں ان کی زندگی صرف بلیسنگ سے بھری ہوئی نہیں ہے، بلکہ ان کو بہت سے مسائل کا بھی سامنا رہتا ہے۔ ایشوریہ رائے اور پریٹی زنٹا بالی ووڈ میں پہلی بہترین سہیلیاں سمجھی جاتی تھیں، مگر ان کی رانی مکھرجی سے کافی دوستی تھی۔ ان کی یہ دوستی اس وقت ختم ہو گئی جب فلم چلتے چلتے میں رانی مکھرجی کو کاسٹ کر لیا گیا، حالانکہ یہ رول پہلے ایشوریہ کو دیا گیا تھا۔ اسی طرح فلم کچھ کچھ ہوتا ہے میں ہیروئن کا رول پہلے انہیں دیا گیا تھا، مگر بعد میں رانی مکھرجی کو دے دیا گیا، اور ایشوریہ نے آج تک رانی کو معاف نہیں کیا۔ ایشوریہ رائے کے سب سے پرانے دوست اداکار رجنی کانت ہیں، جو کہ بھارتی فلم انڈسٹری کے ایک بہت بڑے لیجنڈ بھی ہیں، اور آج 71 سال کی عمر میں بھی ہیرو نظر آ رہے ہیں۔ ایشوریہ آج بھی دنیا کو بتاتی ہیں کہ رجنی کانت نے فلم انڈسٹری میں ایشوریہ رائے کی بہت مدد کی اور ہمیشہ ہی ان کو صحیح مشورہ دیا۔ ایشوریہ ان کے ساتھ فلم روبوٹ میں بھی نظر آ چکی ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ رجنی کانت کے ساتھ کام کرنا کسی بھی ہیروئن کے لیے اعزاز کی بات ہے۔ ایشوریہ کا ایک ریکارڈ یہ بھی سمجھا جاتا ہے کہ ان کے نام پر 17,000 سے زیادہ ویب سائٹس بھی بن چکی ہیں۔ اس کے علاوہ ایشوریہ اپنے جسم کا سب سے خوبصورت حصہ یعنی کہ اپنی آنکھیں بھی ڈونیٹ کر چکی ہیں،
اور یہ فیصلہ انہوں نے جوانی میں ہی کر لیا تھا۔ ان کے مرنے کے بعد ان کی آنکھیں جس کسی کو بھی ڈونیٹ کی جائیں گی وہ کافی خوش قسمت انسان ہوگا۔ ایشوریہ رائے کو میڈیا نے پہلے دن سے ہی ایش کا نک نیم دے دیا تھا، مگر یہ ان کو بالکل بھی پسند نہیں ہے۔ وہ سب کو یہی کہتی ہیں کہ ان کو ان کے مکمل نام ایشوریہ رائے سے پکارا جائے۔ اداکار رنبیر کپور نوجوانی سے ہی ان سے ملنا چاہتا تھا۔ ان کی خوشی اس وقت دیدنی ہو گئی جب ان کو اپنی فلم اے دل مشکل میں ایشوریہ کے ساتھ ہیرو آنے کا موقع ملا، جو کہ ان کی ہمیشہ سے خواہش تھی۔ ناظرین، یہ تھی دنیا کی سب سے خوبصورت عورت ایشوریہ رائے کے بارے میں کچھ دلچسپ حقائق۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔